बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा रहमान और रहीम है, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हक़ सच का रास्ता दिखाया। सामीन करम, मैं गुफ्तगू आपसे करूँगा और एक हवाले से ख़ास तौर पर ये जो लाहौर का जो धमाका हुआ, ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, इसके पसपुश मामलात क्या हैं, इस हवाले से तो नाज़रीन बात करूँगा तफसीली, और इसके मुख्तलिफ़ तनाज़र दिखाऊँगा, बताने की कोशिश करूँगा आपको कि ये हुआ क्या और क्या मसाइल क्या हैं और इस वक्त हालात कैसे हैं, ख़ास तौर पर पाकिस्तानियों के लिए। बल्कि ये भी बताऊँगा कि नेक्स्ट टारगेट कौन सा शहर होगा। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि आप जो है वो इसको सब्सक्राइब करें, INN को लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का भी इज़हार करें। नाज़रीन करम, हम तज्ज़िया करते हैं कि आखिर जो मामला दुनिया में चल रहे हैं, या अपने मुल्क में चल रहे हैं, या अपने सूबे में चल रहे हैं, या आपके शहर में चल रहे हैं, वो क्या है। महंगाई करोना अपनी जगह, अपोजिशन अपनी जगह, हुकूमत के दावे अपनी जगह, उसको छोड़ दें। ये अमन व अमान की सूरत हाल अचानक क्यों बिगड़ने लगी। अपोजिशन कहती है कि गुड गवर्नेंस नहीं, बैड गवर्नेंस है, कि अमन व अमान भी हुकूमत कायम नहीं रख सकी, महंगाई का तूफ़ान आया, उसको भी काबू नहीं कर सकी, और मामला भी सारे बिगड़ गए। IMF के कर्ज़े लेने से महंगाई जो है बढ़ती जा रही है। लेकिन हुकूमत कहती है कि नहीं, ऐसे मामलात नहीं, ग्रोथ रेट में इजाफा हुआ और हम तरक्की की तरफ जा रहे हैं। ये बहस अपनी जगह, लेकिन एक बात, एक हकीकत जो है वो अटल है कि जहाँ अमन होता है वहीं सरमायादार आता है, वहीं कारोबार होता है, वहीं सरमायाकारी होती है। तो ये क्यों अमन की तबाही की तरफ लोग आ रहे हैं, और मुल्क दुश्मन लोग जो हैं वो इसमें क्यों शामिल हैं, और इसमें हमारे नादान दोस्त आक़िबत नाअंदेश जो हैं वो सहूलतकार क्यों बनते हैं, पैसों की लालच में, चंद रुपयों की लालच में। लेकिन जितनी तबाही हुई लाहौर में, अनारकली में, आप ये सोचें अगर ये मेन अनारकली में होता तो क्या हाल होता। ये तो पान मंडी में हुआ, पान गली में हुआ वाक़या, तो वो छोटी जगह है, लेकिन वो छोटी जगह को इसीलिए मुंतखब किया गया कि वहाँ नुकसान हो, दुकानें बर्बाद हो जाएं, लोगों का कारोबार बर्बाद हो जाए, 8-10 मोटरसाइकिलें जल गई, बड़ा मसला हुआ। और 3 अफराद जो इब्तिदाई रिपोर्ट में आए जिनकी डेथ हो गई, बाकी 5-7 जो हैं अभी उनकी हालत ख़राब है, और तीन मुख्तलिफ़ शहरों के थे। आप ये सोचिए, एक कराची का था, एक मतलब लाहौर के नहीं थे, बेचारे मेहमान थे लाहौरियों के, और वो मारे गए। अभी मज़ीद भी इसमें इम्कानात मौजूद हैं, ख़दशात मौजूद हैं कि हलाक शुदगान की तादाद में इजाफ़ा हो सकता है, क्यों कुछ के हालात है। डॉक्टर सर तो कोशिश कर रहे हैं उन्हें बचाने की, लेकिन इज्तिमाई कॉज में जब हम देखते हैं कि धमाके क्यों होते हैं, इसकी वजूहात क्या हैं और नेक्स्ट टारगेट क्या होगा, तो फिर हमें नज़र आता है कि देखें, वज़ीर दाखिला कह रहे हैं कि हमें थ्रेट था। क्यों थ्रेट था कि TTP जो है उससे हमारा सीज़ फायर का टाइम ख़त्म हो गया, यानी उससे मुज़ाकरात किए पाकिस्तान की हुकूमत ने, मौजूदा हुकूमत ने, लेकिन वो कामयाब नहीं हुए। एक थोड़ा सा तसलसल जो था उसको तोड़ा गया, कुछ वक्फ़ा आया, लेकिन वो अब टाइम बाहर हो गया, लिहाजा उसका रद्द-ए-अमल। लेकिन हक़ाइक़ क्या हैं, हक़ाइक़ दूसरी जानिब भी आप देखें कि अगर इस्लामाबाद में फायरिंग होती है पुलिस फोर्सेस पे, तो ये भी दहशत गर्दी है। बलूचिस्तान के साबिक़ वज़ीर दाखिला जो है सरफराज मक्सी, उन्होंने कहा है कि चूँकि बलूचिस्तान लिबरेशन ने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल कर लिया, तो फिर कौन है, तो लिबरेशन को मदद कौन करता है, तो वह आपका अज़ली दुश्मन भारत करता है। बलूचिस्तान में कोई इतने हालात ख़राब नहीं जितना शोर मचाया जा रहा है, जितना भारत शोर मचा रहा है। अब इन दोनों चीज़ों को याद रखिएगा। वज़ीर दाखिला कह रहे हैं TTP है, लिबरेशन जो है बलूचिस्तान लिबरेशन, वो मान रही है कि हमने किया, और सरफराज मक्सी जो साबिक़ वज़ीर दाखिला है बलूचिस्तान को, वो कह रहे हैं कि ये उनका कारनामा है। वजूहात क्या हैं, वजूहात ताने बाने अगर आप देखेंगे तो वो अपने अज़ली दुश्मन भारत की तरफ जाएंगे, क्योंकि जिस अंदाज़ का ये धमाका है उस अंदाज़ के धमाके आम तौर पर राह की मदद से ही किए जाते हैं, बारूद उसमें बहुत ज़्यादा है, बाकी मामलात भी हैं। कुछ लोग मतलब इब्तिदाई रिपोर्ट में ये भी कहा कि बेरिंग इस्तेमाल हुए, उसमें कील भी मौजूद है, उसमें सब कुछ है, वो अपनी जगह। लेकिन 1.5 किलो मुआद था वहाँ, गड़ा जो है वो बता रहा है, जो आग लगी वो बता रहा है। हुकूमत ने फ़ौरी तौर पर, ख़ास तौर पर पंजाब की पुलिस ने, IG वहाँ पहुँचे, दूसरे लोग जो पहुँचे, तो उन्होंने वो जो फुटेज थी वो ले ली। उस फुटेज से क्या हुआ कि 3 सहूलतकार जो हैं वो गिरफ़्तार कर लिए रावी रोड से,
یعنی لاہور میں وہ موجود تھے، کیونکہ سی سی فوٹیج میں ایک پان گلی کے ایک سائڈ سے آ رہا ہے، ایک دوسری سائڈ سے آ رہا ہے، اور ایک وہاں آ کے وہ موٹر سائیکل کھڑی کر رہا ہے، یہ انتظام کر رہا ہے۔ پلانٹڈ تھا، ہو گیا طے، یہ بھی بات ہو گئی کہ پلانٹڈ دھماکہ تھا، ورنہ ابتدا میں تھا کہ نہیں سلنڈر پھٹ گیا۔ پلانٹڈ تھا، کیوں تھا؟ پاکستان کے امن کیوں تباہ کرنا چاہتے ہیں دشمن؟ مخالفین چاہتے کیا ہیں؟ ان کے پیٹ میں درد کیوں ہے؟ ان کا مروڑ کب ختم ہوگا؟ ان کا مروڑ اسی طرح ختم ہوگا جس طرح رد الفساد میں ان کا سر توڑا گیا تھا، ان کے دانت کھٹے کیے گئے تھے قوم نے اور فورسز نے مل کے۔ تو نیشنل ایکشن پلان جو تھا اس پہ باقاعدہ عمل درآمد نہیں ہو سکا پچھلے دور میں، اس میں کچھ رکاوٹیں آ گئیں، اس کو جاری کرنا پڑے گا تو سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ ہے کیا پیٹ کا درد؟ کیا ہے؟ نمبر ایک سب سے بڑا سی پیک۔ سی پیک لوگ نہیں چاہتے، پاکستان دشمن لوگ نہیں چاہتے۔ پاکستان کا استحکام، ہمارے دشمن نہیں چاہتے کہ پاکستان مستحکم ہو، پاکستان ترقی اور خوشحالی کی طرف جائے۔ اور تیسرے نمبر پہ پھر جو ہے وہ یہی ہے کہ اس کا استحکام، اس کا شیرازہ بکھیر دیا جائے، یا ان کو لڑا دیا جائے، ان کو گروپوں میں تقسیم کر دیا جائے۔ بلوچستان لبریشن کے نام پہ جو کر رہا ہے راہ، اور جو چند بندے جو ہیں ان کے پاس ہیں۔ اب اس کا فائدہ کیا ہوا؟ اس کا فائدہ بھارت پہنچانے کو۔ بھارت کا میڈیا دیکھیں، آپ کو ساری باتیں پتہ لگ جائیں گی۔ بھارت کے میڈیا نے شور مچایا ہوا ہے کہ لاہور میں جو دھماکہ ہوا ہے اس کو بہانہ ہے، یہ حکومت نے یا حکومتی ایجنسیوں نے، خفیہ اداروں نے خود کیا ہے، اس لیے کہ وہ بھارت پر حملہ کرنا چاہ رہا۔ اب یہ کتنی مضحکہ خیز بات ہے کہ بھارت پہ پاکستان حملہ کرنا چاہ رہا ہے، لہٰذا مختلف دھماکے خود کرا رہا ہے، یعنی وہ توجہ ہٹانا چاہ رہا ہے۔ پھر اس نے ایک اور خبر دی ہے، وہ خبر بھی آپ کے لیے بڑی دلچسپ ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم نے امرتسر میں ایک ڈرون گرایا پاکستان کا، اور اس پہ دلچسپ بات ہے کہ اس میں تھا کیا؟ کہتے ہیں رات کی تاریکی میں اس کی آواز بہت تھی، لہٰذا ہم نے فوراً الرٹ ہو کے اس کو گرایا، تو اس میں 7 کلو ہیروئن تھی۔ اس میں عقل کے ناخون نہیں لے رہے، جھوٹا پروپیگنڈا جس طرح ان کا ہے، دوغلی پالیسی، اور ہمارا مکار دشمن جو کرتا ہے وہ ہے۔ آپ یہ سوچیں کہ 7 کلو ہیروئن کی قیمت کتنی ہے؟ اتنی بڑی قیمت ایک ڈرون پہ ہم نے ڈال کے اور ہم نے وہاں بھیج دیا ہے، اس سے کیا فائدہ تھا؟ یہ تو تھا نہیں کہ اس میں پڑیاں تھیں کہ جب ڈرون گرایا تو سارا پھیل گیا اور لوگوں نے ہیروئن پینی شروع کر دینی ہے۔ ہمارا مقصد یہ ہوگا۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، یہ مختلف چیزوں کہہ رہے ہیں کہ یہ آزما رہے ہیں کہ 7 کلو یہ چیز لے کے جا سکتا ہے۔ نہیں تو بھائی 7 کلو اگر یہی چیک کرنا تو مٹی بھی جا سکتی تھی، ہیروئن کیوں گئی جو اتنی مہنگی ہے، کروڑوں روپے کی، اربوں روپے کی ہیروئن، وہ ہم نے وہاں بھیج دی۔ یعنی غلط جھوٹا پروپیگنڈا کر رہا ہے بھارت، جس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت توجہ ہٹانا چاہ رہا ہے، بھارت کے اپنے حالات جو ہیں وہ بھی خراب ہیں، تو وہ پاکستان پہ ساری چیزیں ڈالنا چاہ رہا ہے۔ بلوچستان کا نام لے کے یہ کرتا ہے کہ جی وہاں امن نہیں ہے۔ یہاں امن الحمدللہ ہے، اور پاکستانیوں نے، پاکستان کی فورسز نے جانی مالی نقصان اٹھا کے اس کی قیمت ادا کی ہے، اس امن کی۔ پھر جہاں امن قائم ہوا ہے اور پاکستان انشاءاللہ ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن ہے، تو پہلے آپ سے درخواست یہی ہے کہ دیکھیں افواہوں پہ مت جائیں، آپ حقائق دیکھیں۔ وزیر داخلہ میں تو یہی کہوں گا کہ وہ غیر ذمہ دارانہ جو ہے نا بیان نہ دے، کہ جس انداز میں انہوں نے کہہ دیا کہ نہیں جی یہ تو اس سے ہے۔ تانے بانے وہی ملیں گے آپ کو جو آپ کے دشمن ہیں، جو نہیں چاہتے کہ پاکستان ترقی کرے۔ اور اگلا ٹارگٹ جو ہے وزیر داخلہ نے بھی کہہ دیا ہے، اور ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ سیریز چلے گی دھماکوں کی تو دہشت گرد جو ہیں تمام بڑے شہروں کو نشانہ بنائیں گے، جس میں کراچی بھی ہے، پشاور بھی ہے، فیصل آباد بھی ہے، اور بھی راولپنڈی بھی ہے۔ تو ان شہروں کو وہ ٹارگٹ کریں گے۔ پاکستانی فورسز نے انتظامات کیے، داخلی اور خارجی ان شہروں کے جو راستے ہیں اس پہ خصوصی سختی کر دی ہے۔ پولیس فورسز کو آرڈر دے دیا گیا، الرٹ کر دیا گیا، ہائی الرٹ، کیونکہ ان دنوں میں ہی یہ کام ہونے کے چانسز موجود ہیں، کیونکہ دشمن جو ہے وہ چونکہ مکار ہے، وہ سیریز چلا کے آپ کو منتشر کرنا چاہتا ہے، آپ کو مایوس کرنا چاہتا ہے۔ ایک طرف مہنگائی، دوسری طرف یہ کہ امن عامہ کی صورتحال خراب ہو جائے تاکہ ہم آپس میں دست و گریبان ہو جائیں، ہم کہیں حالات بہت خراب ہو گئے یہ ہو، لیکن نہیں، وہیں پہ وقتاً پاکستانی جو ہیں اس دھرتی کے ساتھ ہیں، اس دھرتی کے لال جو ہیں وہ اس پہ قربان ہو جائیں گے، لیکن امن کو تباہ نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے کسی اور موضوع کے ساتھ۔ آپ سے ایک درخواست ہے جاتے جاتے کہ آپ سلامت رہیں، اور اس INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنا رائے کا اظہار کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہمارا اور آپ کا رابطہ مستقل بنیادوں پہ قائم رہے۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔